आदाब। लखनऊ डायरी में आपका इस्तकबाल है। आज मैं आपकी खिदमत में नवाब वज़ीर अली ख़ान के सिलसिले की दूसरी किस्त पेश कर रहा हूँ। मुलाहिज़ा फरमाइए। जैसा कि मैं पहले बयान कर चुका हूँ कि नवाब वज़ीर अली ख़ान की अवाम में मकबूलियत को देख कर अंग्रेज़ों को अंदाज़ा हो गया था कि नवाब वज़ीर अली ख़ान कंपनी सरकार को बहुत बड़ा नुकसान पहुँचा सकते हैं। इसलिए गवर्नर जनरल ने वक्त बर्बाद किए बगैर लखनऊ पहुंचकर कोठी बीबियापुर में एक मीटिंग का एहतमाम किया, जिसमें तमाम हुकूमती एहलकारों के अलावा शहर के रुआसा और नवाब वज़ीर अली ख़ान के अजीज़ों को भी बुलाया गया। तमाम लोगों के ठहरने के लिए कोठी बीबियापुर के सामने मैदान में खेमे लगा दिए गए। जब सब लोग कोठी बीबियापुर के करीब अपने अपने खेमों में पहुंच गए तो एक एक करके तमाम हाज़रीन को अंदर बुलवाया गया। जो भी कोठी में दाखिल होता, उसके दाखिल होने के बाद कोठी का दरवाज़ा बंद कर दिया जाता था। कोठी के चारों तरफ पहले ही अंग्रेज़ी फ़ौज का पहरा बैठा दिया गया था। जब तमाम हुकूमती एहलकार और दूसरे लोग कोठी में इकट्ठा हो गए तो वो तहरीर पेश की गई जो नवाब वज़ीर अली ख़ान को तख्त से बेदखल करने के लिए लिखी गई थी। तमाम हाज़रीन को हुक्म दिया गया कि वो अपनी अपनी मोहरें अपनी अपनी पोस्ट के मुताबिक इस तहरीर के नीचे लगा दें। पहले तो हाज़रीन ने इनकार किया। जब उन्होंने देखा कि इस तहरीर पर बहू बेगम साहिबा, तहसीन अली ख़ान, आफरीन अली ख़ान, अशरफ अली ख़ान और अल्लामा तफज़्ज़ुल हुसैन ख़ान की मोहरें पहले से ही मौजूद हैं, तो इन लोगों ने मजबूर होकर अपनी अपनी पोस्ट के मुताबिक अपनी अपनी मोहरें लगा दी। इस कार्रवाई के बाद नवाब वज़ीर अली ख़ान को कोठी में बुलवाया गया और उनको वो तहरीर दिखाई गई जिस पर तमाम अफराद ख़ानदान के अलावा हुकूमती एहलकारों की मोहरें थीं। गवर्नर जनरल ने नवाब वज़ीर अली ख़ान से कहा कि हमारा इसमें कोई कसूर नहीं है, ये तो इन लोगों की मर्ज़ी है। हम तो रियासत के खादिम हैं, हम तो चाहते हैं कि हक़दार को उसका हक़ ज़रूर मिले। इसलिए आप हमारी तरफ से इत्मीनान रखिए, आपका इससे ज़्यादा ख्याल रखा जाएगा। अब आपका इस शहर में रहना मुनासिब नहीं है। आप बनारस में आराम से रह सकते हैं और 3 लाख रुपए सालाना आपको पेंशन की दी जाएगी। नवाब वज़ीर अली ख़ान चुपचाप गवर्नर की बातें सुनते रहे, कोई जवाब न दिया और ख़ामोशी से उठकर चले गए। यहाँ से निकलकर नवाब वज़ीर अली ख़ान सीधे बहू बेगम साहिबा के खेमे में हाजिर हुए और कहा कि मुझे आपसे फ़कत इतनी शिकायत है कि अगर मैं आपकी नज़र में नवाब आसिफ़ुद्दौला का बेटा न था लेकिन उनका वफ़ादार तो था, आपकी इताअत मुझसे ज़्यादा कोई नहीं करेगा। बेगम साहिबा वज़ीर अली ख़ान की बात सुनकर रोने लगी और फरमाया, मैं मजबूर थी, मेरी मोहर से तुम्हें हुकूमत मिल सके तो मेरी मोहर मौजूद है। नवाब वज़ीर अली ख़ान ने कोई जवाब न दिया और चुपचाप वहाँ से उठकर अपने खेमे में चले आए। गवर्नर जनरल को मकबूले ने खबर दी कि शहर के हालात ख़राब होने का ख़तरा है। नवाब वज़ीर अली ख़ान के हज़ारों जानिसार शहर में जमा होना शुरू हो गए हैं। ऐसा न हो कि उनके शहर पहुँचते ही बगावत हो जाए, फिर नवाब वज़ीर अली ख़ान पर काबू पाना मुश्किल हो जाएगा। गवर्नर जनरल ने फ़ौरन नवाब वज़ीर अली ख़ान को दोबारा तलब किया। नवाब वज़ीर अली ख़ान जब दोबारा कोठी में जाने लगे तो उनके वफ़ादार कमांडर अब्दुल रहमान ख़ान ने उनको जाने से रोका और कहा कि अंग्रेज़ों की नीयत ठीक नहीं है, वहाँ आपके साथ धोखा भी हो सकता है। मगर अशरफ अली ख़ान और कासिम अली ख़ान ने नवाब को मशवरा दिया कि आप गवर्नर से मिलने ज़रूर जाइए, ऐसा न हो कि बात बिगड़ जाए और गवर्नर आपके ख़िलाफ़ कोई फ़ौजी कार्रवाई कर दे। वज़ीर अली ख़ान जब दोबारा कोठी बीबियापुर में दाखिल हुए तो गवर्नर ने उनकी गिरफ़्तारी का हुक्म दे दिया। इसके बाद अंग्रेज़ सिपाहियों ने उन्हें घेरे में ले लिया। इस तरह नवाब वज़ीर अली ख़ान को गिरफ़्तार करके कमरे में बंद कर दिया गया। नवाब अशरफ अली ख़ान और नवाब कासिम अली ख़ान बज़ाहिर तो नवाब वज़ीर अली ख़ान के वफ़ादार थे, मगर अंदर ही अंदर अंग्रेज़ों की ग़ुलामी इख्तियार कर चुके थे। ये दोनों अच्छी तरह जानते थे कि अगर इस वक्त नवाब वज़ीर अली ख़ान यहाँ से निकल गए तो फिर हाथ ना आएंगे और वो तमाम हुकूमती एहलकार जो अंग्रेज़ों के साथ हैं उनकी ज़िंदगी ख़तरे में पड़ जाएगी। नवाब वज़ीर अली ख़ान की गिरफ़्तारी के बाद गवर्नर जनरल ने नवाब अशरफ अली ख़ान, नवाब कासिम अली ख़ान, तहसीन अली ख़ान, मियाँ आफरीन अली ख़ान और अल्लामा तफज़्ज़ुल हुसैन ख़ान को एक हुक्मनामे के ज़रिए कंपनी सरकार का खैरख्वाह करार देते हुए इनकी जान और माल की हिफाजत कंपनी सरकार पर लाजमी करार दे दी।
اس طرح اپنوں کی غداری سے ایک بہادر اور غیور حاکم فرنگیوں کا قیدی بن گیا۔ نواب وزیر علی خان کو گرفتاری کے فوراً ہی بعد رات کے اندھیرے میں ہی بنارس کے لیے روانہ کر دیا گیا۔ ان کی گرفتاری کے بعد انگریزوں نے ان سے کیے گئے کسی بھی وعدے کو پورا نہیں کیا، بلکہ انگریز بہانے سے ان کو پریشان کرتے رہے۔ 3 لاکھ کی جگہ 1.5 لاکھ روپیہ پینشن مقرر کی گئی، وہ بھی اودھ کے خزانے سے دی جاتی تھی۔ نواب وزیر علی خان خاموش بیٹھنے والوں میں سے نہیں تھے۔ انہوں نے اپنے مزاج کے مطابق بنارس میں خاموشی کے ساتھ اپنی فوج تیار کرنا شروع کر دی۔ دھیرے دھیرے وہ افراد جو انگریزوں کے ظلم کا شکار ہوئے تھے اور وطن عزیز سے وفادار تھے، وہ سب نواب کے گرد اکٹھا ہونا شروع ہو گئے۔ لکھنؤ میں جو ان کا مخصوص فوجی دستہ تھا، جسے انگریزوں کے زرخرید مورخین نے لفنگوں کا گروہ لکھا تھا، وہ بھی دھیرے دھیرے بنارس پہنچ گیا۔ اس کے علاوہ نواب وزیر علی خان نے اطراف کے دیگر راجاؤں، زمینداروں اور بندیل کھنڈ کے صوبے دار راجہ علی بہادر، گوالیر کے مہاراجہ سندھیا اور کابل کے شہنشاہ سے بھی مدد کے سلسلے میں خطوں کی دعوت شروع کی تھی۔ سکروری میں تعینات انگریزی فوج کی ہندوستانی ٹکڑی کو بھی اپنی حمایت میں راضی کر لیا تھا۔ بنارس میں ان کی فوجی سرگرمیوں کی خبر جیسے ہی انگریزوں کو لگی، انہوں نے نواب وزیر علی خان کو خاموشی سے کلکتہ بھیجنے کا فیصلہ کر لیا۔ پہلے تو انگریزوں نے بیلا پھسلا کر نواب وزیر علی خان کو کلکتہ کے لیے راضی کرنا چاہا، مگر نواب وزیر علی خان کلکتہ جانے سے انکار کرتے رہے۔ ریزیڈنٹ چیری نے شہر کوتوال اور مجسٹریٹ کو حکم دیا کہ نواب وزیر علی خان کی سخت نگرانی کی جائے اور ان پر دباؤ ڈالا جائے کہ وہ کلکتہ جانے پہ راضی ہو جائیں۔ بات بن جائے تو ٹھیک، نہیں تو زبردستی انہیں گرفتار کر کے کلکتہ روانہ کر دیا جائے۔ اپنے چاروں طرف بڑھتے ہوئے دباؤ اور انگریزوں کی چال بازیوں کو دیکھتے ہوئے نواب وزیر علی خان نے جنوری 1799 میں ایک منصوبے کے تحت کلکتہ روانگی کے لیے اپنی منظوری دے دی۔ ساتھ یہ شرط بھی رکھی کہ وہ کلکتہ جانے سے پہلے ریزیڈنٹ چیری کے ساتھ ناشتہ کرنا چاہتے ہیں۔ چیری نے نواب صاحب کی بات مان لی۔ اس طرح 14 جنوری 1799 میں نواب وزیر علی خان اپنے ہتھیار بند ساتھیوں کے ہمراہ ریزیڈنٹ چیری کی کوٹھی کی طرف چل دیے۔ نواب کے اس جلوس پر کسی کو شک نہیں ہوا، کیونکہ نواب کی عادت تھی کہ وہ کبھی بھی اپنے ہتھیار بند ساتھیوں کے بغیر باہر نہیں نکلتے تھے، اس لیے شہر کوتوال کو بھی ان پر کسی طرح کا کوئی شک نہیں ہوا۔ نواب وزیر علی خان ریزیڈنٹ کے بنگلے پر پہنچے۔ ان کے ساتھ ان کے 4 وفادار ساتھی بھی ان کے ساتھ بنگلے میں داخل ہوئے۔ باقی فوجی بنگلے کے باہر ٹھہر گئے۔ نواب کے دوسرے فوجی بھی خاموشی کے ساتھ بنارس کے مختلف علاقوں میں پھیل گئے۔ مسٹر چیری اور ان کے سیکریٹری نے نواب کا استقبال کیا۔ ایک خادم چائے ناشتہ لے کر حاضر ہوا۔ چیری نے اپنے ہاتھ سے نواب کی خدمت میں چائے پیش کی۔ نواب نے چائے پینے سے انکار کر دیا اور اپنے خلاف کمپنی کی دغابازیوں کی شکایت کرتے ہوئے الزام لگایا کہ کس طرح انگریزوں نے تحسین علی خان سے مل کر ان کی حکومت پر قبضہ کر لیا اور ان کو ملنے والی پینشن بھی پوری نہیں دی، اور اب تو وہ بھی بند کر دی گئی ہے۔ نواب کے سوالات اور چیری کے جوابات نے ماحول کو اتنا خراب کر دیا کہ نواب وزیر علی خان کو طیش آ گیا اور انہوں نے بڑی پھرتی کے ساتھ تلوار نکال کر چیری پر حملہ کر دیا۔ اس سے پہلے کہ چیری کا سیکریٹری کچھ کر پاتا، نواب کے ساتھی عزیز علی خان نے سیکریٹری پر حملہ کر دیا۔ اس کارروائی میں چیری اور اس کا سیکریٹری مارے گئے۔ گھر میں موجود کیپٹن کانویل بھی نواب وزیر علی خان کے ہاتھوں مارا گیا۔ اس وقت چیری کے بنگلے پر ہندوستانی اور انگریزی سپاہی پہرے پر موجود تھے۔ نواب وزیر علی خان نے باہر نکل کر حکم دیا کہ انگریزی فوج میں موجود تمام ہندوستانی فوجیوں کو چھوڑ کر صرف انگریزی فوجیوں کو قتل کر دیا جائے۔ چیری اور اس کے ساتھیوں کے قتل کے بعد نواب وزیر علی خان پیدل ہی ڈیوس کی کوٹھی کی طرف بڑھے، جو چیری کے بنگلے سے کچھ فرلانگ کی دوری پر تھی، جبکہ ان کو کچھ گھڑ سوار ساتھی ڈیوس کے بنگلے میں گھس گئے اور پہرے داروں پر گولیاں برسا دیں۔ گولیوں کی آواز سن کر ڈیوس اور اس کے ساتھی گھبرا گئے۔ گھر کے تمام دروازے بند کر دیے گئے۔ ڈیوس اپنی فیملی کے ساتھ گھر میں موجود خفیہ جگہ چھپ گیا۔ نواب وزیر علی خان کے جانثار بنگلے پر گولیاں برساتے ہوئے اندر داخل ہو گئے۔ مد مقابل انگریزی فوج بنگلے کی حفاظت میں جان دیتی رہی۔
نواب کے سپاہیوں نے بنگلے کی دیوار پر چڑھنے کی کوشش کی مگر گولی باری کی وجہ سے وہ کامیاب نہ ہو سکے۔ دوسری طرف میجر ایرکسن کو خبر ہوئی تو فوراً ڈیوس کی مدد کو چل دیا۔ کچھ دیر بعد بنگلے سے گولیاں چلنا بند ہو گئیں تو نواب وزیر علی خان نے سمجھا کہ شاید ڈیوس مارا گیا۔ وہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ شہر کی طرف لوٹ گئے۔ ان کے جانے کے بعد شہر کوتوال اپنے ساتھیوں کے ہمراہ ڈیوس کے بنگلے پر آیا اور ڈیوس کو اپنی حفاظت میں لے کر کسی مخصوص جگہ چلا گیا اور کوٹھی پر بیٹھا دیا گیا۔ اب میں اس قسط کو یہیں پر ختم کرتا ہوں۔ نواب وزیر علی خان کے سلسلے کی تیسری قسط جلدی پیش کی جائے گی۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔